अस्सलाम वालेकुम। आज की जो वीडियो है ये उन तमाम दोस्तों के लिए और उन तमाम फॉलोअर्स के लिए है जो अक्सर ये क्वेश्चन पूछते रहते हैं कि हम यही बिज़नेस करना चाहते हैं, हम कैसे ये बिज़नेस स्टार्ट करें और आप स्मार्ट फ्यूचर किंग्स की तरफ से हमारे साथ क्या कोऑपरेट करेंगे, कैसे हमें आप सपोर्ट कर सकते हो। उसके लिए मैं आज थोड़ा सा आपको एक्सप्लेन करना चाहूँगा। लास्ट वीडियो जो मेरी थी यूट्यूब पे अपलोडेड है, उसमें मैंने बड़ी डिटेल से ये चीज़ें बताई थी कि आपको किसी भी सेक्टर में, किसी भी फील्ड में, किसी भी एज में आपको ज़रूर ट्राई करनी चाहिए ई कॉमर्स बिज़नेस की। और ये मेरी और अगली जनरेशन के लिए ये सबसे टॉप का बिज़नेस है मेरी दाना राय के मुताबिक। अब ये बिज़नेस कैसे स्टार्ट करना है, इसके लिए आपको ए टू ज़ी हम हेल्प करेंगे और बिल्कुल बगैर किसी लालच और मतलब के आपको सपोर्ट करेंगे। ज़ाहिर बात है हम बिज़नेस कर रहे हैं, हम बिज़नेसमैन हैं, अगर हम आपको कोई सर्विसेज देंगे तो उनके बड़े कंपेटिटिव रेट्स या प्राइसेस आपसे लेंगे, लेकिन आपको एक सिंसियर गाइडलाइन देंगे कि कहाँ से आपने स्टार्ट लेने और सक्सेस तक कैसे आपने पहुँचना। तो सबसे पहली चीज़ ये है कि आप अगर बिल्कुल ब्रांड न्यू है, आपको इस बिज़नेस के बारे में कोई किसी किस्म की नॉलेज नहीं है, तो उसके लिए हमने एक कोर्सेज़ का प्लान स्टार्ट किया है। मंथली कोर्सेज़ हैं और उसमें हम आपको इस बिज़नेस की लर्निंग कराएंगे कि अमेज़न या ईबे है क्या और इस पे कैसे काम करते हैं। आपने इस पे कैसे सेलिंग करनी है, कैसे इसमें आपने अर्निंग करनी है। तमाम डिटेल्स आपको ए टू ज़ी हम देंगे ताकि आप अपना बिज़नेस, उसकी नो हाउ या उसकी बेसिक्स आपके हाथ में आ जाएँ और आप इस काबिल हो जाएँ कि आप डिसाइड कर सकें कि आपने ये बिज़नेस करना है या नहीं करना। सेकंड जो चीज़ है, उसके बाद जब आपको ये चीज़ पता चल जाती है कि ये क्या बिज़नेस है और कैसे होता है, तो नेक्स्ट स्टेप है अकाउंट क्रिएशन। अमेज़न का, ईबे का अकाउंट क्रिएट करना, उसके साथ बैंक्स को अटैच करना, उसके बाद कंपनीज़ को रजिस्टर्ड करवाना। आप यूके में है, यूएसए में है, आप जर्मनी में, ऑस्ट्रेलिया में, फ्रांस, इटली में है या दुनिया के किसी भी कोने में है, अगर आप अपना बिज़नेस स्टार्ट करना चाहते हैं तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक करें, फॉलो कर लें। हमारे यूट्यूब चैनल को आप लाइक कर लें, फॉलो करें इसको। तो वक्तन हम बड़ी ज़बरदस्त किस्म की टू द पॉइंट इंफॉर्मेशन आपको देंगे, या आपके कोई क्वेश्चंस और कमेंट्स हैं तो उनका हम रिप्लाई देंगे वीडियो की शक्ल में, ताकि आपके तमाम जो इश्यूज़ या डिफ़िकल्टीज़ हैं उनको रिज़ॉल्व करने में हम आपकी हेल्प कर सकें। तो नेक्स्ट स्टेप था कि अकाउंट क्रिएशन करनी है या कंपनी बनानी है, तो उसमें भी हम आपको सर्विसेज देंगे, आपको सिखाएंगे, आपको बताएंगे, आपका साथ देंगे कि कैसे आपने नेक्स्ट लेवल पे जाना है। जब आपका अकाउंट क्रिएट हो जाएगा तो उसके बाद हम आपको बताएंगे कि आपने अपने अकाउंट की हेल्थ का कैसे ख्याल रखना है, आपने अपने अकाउंट को सस्पेंड होने से कैसे बचाना है, उसके क्या प्रोसीजर्स हैं उसको ऑपरेट करने के। अगर आप किसी यूके या यूएसए वाले फ्रेंड से लेते हैं या वहीं पे आप काम कर रहे हैं बैठ के, तो आपने किन किन बातों का ख्याल रखने जो आपके अकाउंट को सस्पेंड होने से बचाएंगी। अकाउंट आपका रेडी हो गया, क्रिएट हो गया, उसके बाद आप काम करने के लिए तैयार हैं, तो नेक्स्ट जो स्टेप होता है उसमें आपने एक प्रोडक्ट सर्च करनी है स्टार्ट लेने के लिए कि कौन सी प्रोडक्ट मैं बेचूं। तो उसके लिए भी लर्निंग प्रोसेस भी है, हेल्प सपोर्ट भी है। हम आपको सिखाएंगे कि कैसे प्रोडक्ट्स हंट करते हैं, कि कौन सी अच्छी प्रोडक्ट है, उस पर कितना प्रॉफिट आता है, वो कहाँ से सोर्स करनी है और उसको कैसे इंपोर्ट करना है, कहाँ पे उसको रखना है। हम सर्विसेज खुद भी ये सारी की सारी दे रहे हैं और हम आपको ये भी गाइड करेंगे कि और कौन कौन लोग ये सर्विसेज दे रहे हैं, और जहाँ से आपको बेटर ऑप्शन लगे आप उसको ज्वाइन कर लें। थर्ड स्टेप में ये है कि हम ये भी करते हैं कि अगर आप समझते हैं कि आप बिज़नेस स्टार्ट करना चाहते हैं लेकिन आपके पास इन्वेस्टमेंट नहीं है, तो हम आपको ये भी बताएंगे कि बगैर इन्वेस्टमेंट के ये बिज़नेस किस तरह हो सकता है। या अगर आपको इन्वेस्टमेंट चाहिए तो इन्वेस्टमेंट भी हम अरेंज करके देंगे आपको। हम इन्वेस्टर्स भी आपको प्रोवाइड कर देंगे, बड़ी रीज़नेबल और बड़ी ज़बरदस्त किस्म की इजी टर्म्स एंड कंडीशन पर, ताकि आप अपना काम आगे लेके चल सकें। जब आप अपनी प्रोडक्ट सर्च कर लेते हैं, उसको सोर्स कर लेते हैं, उसको अकाउंट के ऊपर रख के स्टार्ट कर देते हैं सेल करना, तो फिर हम आपको ये भी सिखाएंगे कि आपने सेल्स कैसे लेनी है, अपना प्रॉफिट कैसे बढ़ाना है, आपने प्रमोशंस कैसे लगानी है, आपने अपने अकाउंट की हेल्थ का कैसे ख्याल रखना है, प्रोडक्ट को आपने
ریفائن اور اس کو فلٹر کیسے کرنا ہے، پروڈکٹ کو لک آفٹر کیسے کرنا ہے کہ کون سی پروڈکٹ اچھی ہے، کون سی نہیں چل رہی، ان کو کیسے آپ نے بوسٹ کیسے کرنا ہے اپنی لسٹنگ کو، تاکہ زیادہ سے زیادہ سیلز آ سکیں اور پروفٹ آ سکے۔ اگر آپ خود یو کے میں یا یو ایس اے میں بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ وہیں پہ کام کرنا چاہتے ہیں، پھر تو آپ کے لیے یہ ایک زبردست اپرچونٹی ہے۔ آپ اپنی جاب کے ساتھ اس کام کو کر سکتے ہیں، یا وہ لیڈیز یا گرلز جو گھروں میں بیٹھی ہوئی ہیں اور کام کرنا چاہتی ہیں تو وہ بھی جسٹ ایک لیپ ٹاپ اٹھائیں اور کام سیکھنا سٹارٹ کریں۔ اور اگر آپ خود پروڈکٹ کو سٹور نہیں کرنا چاہتے یا ان کو آپ ہینڈل یا شپنگ نہیں کرنا چاہتے تو وہ تمام کی تمام سروسز بھی ہم آپ کو پرووائڈ کریں گے۔ ہم اے ٹو زیڈ اس لیے کہتے ہیں سروسز کے، اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کچھ پورشنز خود کرنا چاہتے ہیں اور باقی جو بزنس کے پورشنز ہیں وہ آپ نہیں کر سکتے یا آپ ہمارے سے سروسز لینا چاہتے ہیں، تو ہم آپ کو اس پورشن کی بھی سروسز دیں گے تاکہ مل کے ہم ایک آپ کا کمپلیٹ بزنس سیٹ اپ سٹارٹ کروا سکیں۔ اور اس کے علاوہ آپشنز یہ ہے کہ اگر آپ کہتے ہیں کہ میں خود بزنس نہیں کرنا چاہتا، لیکن اگر آپ یو کے یا یو ایس اے میں ہیں اور آپ کے پاس آپشن ہے کہ آپ ای بے اور امیزون کے اکاؤنٹس بنا سکتے ہیں، تو آپ وہ اپنے اکاؤنٹس بھی ہمیں دے سکتے ہیں۔ ہم سے آپ ورچوئل اسسٹنس کی سروسز اور انویسٹمنٹ کی سروسز لے سکتے ہیں، اور ہم آپ کے اکاؤنٹ کا یا آپ کی اکاؤنٹ کی آئی ڈی کا آپ کو ایک پرسنٹیج دیں گے پروفٹ میں سے جو منتھلی ہم اس میں کمائیں گے۔ ہمارے یہاں پہ پاکستان میں ایک بگ ٹیم ہے ورچوئل اسسٹنٹس کی، جو آلریڈی یو کے اور یو ایس اے کے اکاؤنٹس جو ہم نے ہائر کیے ہوئے ان پہ پروڈکٹس لسٹ کر کے ان میں اچھا خاصا پروفٹ کما رہے ہیں، اور اس پروفٹ میں ہم نے ایک شیئر اس بندے کے لیے، اس پارٹنر کے لیے رکھا ہوا ہے جس کا اکاؤنٹ ہم رن کر رہے ہیں۔ باقی رہے گی بات کہ اگر آپ کا اکاؤنٹ ہم رن کرتے ہیں تو اس کے لیے ہمیں آپ کی طرف سے ٹرسٹ کی ضرورت ہوتی ہے جو ہم کرتے ہیں۔ آپ کو بالکل فکر کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ ہماری تمام پیمنٹس آپ کے اکاؤنٹ میں جاتی ہیں، آپ کے بینک اکاؤنٹ میں، اور اس کا ایک تھریش ہولڈ ہوتا ہے، تو وہ ہم آپ سے ریکویسٹ کرتے ہیں وقتاً فوقتاً کہ وہ آپ ٹرانسفر کر دیں ہماری پیمنٹس، اور منتھلی بیسس پہ جو بھی ہم اس کی کیلکولیشن کرتے ہیں پروفٹ کی، وہ ہم آپ کو دے دیتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ انویسٹمنٹ بھی، آپ اکاؤنٹ بھی ہمیں پرووائڈ کریں گے، انویسٹمنٹ بھی آپ پرووائڈ کرنا چاہتے ہیں، تو اس کا بھی ہم نے ایک بڑا ہی زبردست اور ٹرانسپیرنٹ قسم کا ایک سسٹم بنایا ہوا ہے۔ کیونکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر بزنس میں ٹرسٹ ہوگا تو بزنس فلورش کرے گا، بزنس آگے جائے گا، اوپر جائے گا اور بڑھے گا بزنس۔ تو اگر آپ میں سے کوئی بھی بندہ انویسٹمنٹ کے لیے انٹرسٹڈ ہو تو اس کے لیے کوئی لمٹ نہیں ہے، کوئی تھریش ہولڈ نہیں ہے۔ آپ ٹیسٹ اینڈ ٹرائی کے لیے 1000 پاؤنڈ سے یا $1000 سے بھی سٹارٹ لے سکتے ہیں، اور پھر آپ ہمارا سسٹم ٹیسٹ کریں گے کس طرح کا اور کتنا ٹرانسپیرنٹ ہے، کہ ہم ایچ اینڈ ایوری تھنگ آپ کے سامنے رکھیں گے کہ کون سے اکاؤنٹ پہ آپ کی انویسٹمنٹ کروا رہے ہیں، اس اکاؤنٹ پہ کتنی انویسٹمنٹ ہے، ٹوٹل کتنی پروڈکٹ سیل ہو رہی ہیں، منتھلی کتنی پروڈکٹ سیل ہوئی ہیں، ان کی کاسٹ کتنی تھی، ان میں پروفٹ کتنا بنا، اور کس پارٹنر کا یا کس بندے کا کتنا شیئر بنے۔ تو میری جو کوشش ہے وہ یہ ہے کہ میں ایک ٹرانسپیرنٹ قسم کا ایک ایسا سسٹم بنا دوں کہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس میں اپنے اپنے شیئرز یا اپنی اپنی ایک کیپیبلٹی کے مطابق اس میں شیئر کر سکیں اور اس میں اپنا حصہ اٹھا سکیں۔ اگر آپ آلریڈی ایک سیلر ہیں، آپ بزنس کر رہے ہیں، پاکستان سے بیٹھ کے کر رہے ہیں، یا انڈیا، بنگلہ دیش، سری لنکا یا کسی بھی اور کنٹری سے بیٹھ کے آپ بزنس کر رہے ہیں، امیزون پہ یا ای بے پہ، اور آپ کو کسی بھی قسم کی سروسز چاہیے کہ آپ نے کوئی پروڈکٹ ہنٹ کرنی ہے یا وہ پروڈکٹ سورس کرنی ہے چائنا سے یا یو کے سے، آپ کو ڈسٹریبیوشنز چاہیے ڈفرینٹ برانڈس کی ہول سیل کے لیے، یا آپ نے پروڈکٹ اپنی منگوائی ہے وہ آپ سٹور کرنا چاہتے ہیں یو کے یو ایس اے میں، تو وہاں پہ ہمارے پاس ویئر ہاؤسز ہیں اور بڑی ہی کمپیٹیٹیو پرائسز ہیں۔ کیونکہ میرا جو مقصد ہے وہ پروفٹ پہ فوکس کرنا نہیں ہے، میرا مقصد یہ ہے کہ ایک بگ کمیونٹی کو اپنے ساتھ ملا کے تو ایک بڑا نیٹ ورک بنایا جائے تاکہ سب لوگ ایک دوسرے کے لیے فائدہ مند بن سکیں۔ تو اگر آپ 3PL سروسز یا FBA یا فارورڈنگ کی سروسز لینا چاہتے ہیں تو اس کے لیے بھی آپ ضرور ایک دفعہ ٹرائی کیجیے گا۔ ہمارا جو فوکس ہے وہ آپ لوگوں کو سکسیس کرنے میں ہیلپ کرنے، اسسٹ یا سپورٹ کرنے آپ لوگوں کو۔ کوئی ایسا بندہ جو پاکستان میں ہے اور وہ ہم سے ملنا چاہتا ہے یا ڈسکس کرنا چاہتا ہے کسی قسم کا کوئی پلان، تو راولپنڈی میں اڈیالہ روڈ پہ نادر اسٹریٹ میں ہم نے اپنا آفس بنایا ہے، ہماری اپنی آفس بلڈنگ ہے۔ یہاں پہ ہمارا جتنا بھی سٹاف ہے پاکستان کا، ہیڈ آفس ہے، یہ یہاں پہ بیٹھا ہوا ہے۔ اور اگر آپ ہمارے باقی آفسز میں جانا چاہتے ہیں، فیصل آباد، لاہور اور گجرات،
تو اس کے لیے بھی آپ ہماری ہیلپ لائن پہ ڈسکرپشن میں ہم نے ہیلپ لائن دے دی ہے, وہاں پہ کال کر کے تو آپ کسی بھی قسم کی کوئی اپوائنٹمنٹ فکس کرنا چاہتے ہیں, میٹنگ کوئی رکھنا چاہتے ہیں, یا یو کے میں بھی اگر آپ ہمارے ساتھ ملنا چاہتے ہیں, یا یو ایس اے میں, تو وہاں پہ بھی ہمارے اپنے لوگ مینیجرز ہیں, ریپریزنٹیٹیوز ہیں, وہاں پہ جا کے آپ بالکل اپنی 100% تسلی کریں, اس کے بعد آپ ہمیں جوائن کریں. لیکن میں آپ سے ایک وعدہ کروں گا کہ اگر آپ ہمارے ساتھ کام سٹارٹ کرتے ہیں تو ہم آپ کو ڈس اپوائنٹ نہیں کریں گے, ہم آپ کو انشاءاللہ ایک سکسیس کا راستہ دکھائیں گے, باقی پھر اللہ تعالیٰ پہ چھوڑتے ہیں. تھینک یو ویری مچ.